अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम एरिक है, एरिक सैमुअल, और मैं पाकिस्तान से हूँ, पाकिस्तान कराची से। और मैं बेसिकली आज आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपको जॉब किस तरह लेनी है, दुबई में किस तरह रहा जाता है। मैं ये आपको तमाम इन्फॉर्मेशन आज आप इस वीडियो के ज़रिए बताऊँगा मैं आपको। और अगर आपको कोई क्वेश्चंस हैं या कोई आप बात पूछना चाहते हैं किसी बारे में, तो काइंडली आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जो भी आपके सवाल हैं मैं आपको उसके जवाब आपको ज़रूर दूंगा। और सबसे पहले ये है कि मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा कि मैं भी पाकिस्तान से यहाँ पे विज़िट पे आया। मैं जब यहाँ पर विज़िट पे आया तो उस टाइम यहाँ पे रमज़ान सीज़न था। यहाँ पर जॉब्स अपॉर्चुनिटी बहुत कम होती हैं, आप यहाँ पे खा पी नहीं सकते हैं। जिस तरह में पाकिस्तान में आज़ादी है उस तरह दुबई में नहीं है, क्योंकि हमें कानून को फॉलो करना होता है। तो जब मैं इधर आया तो यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम थी। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि वैकेंसीज़ कहीं भी नहीं होती हैं, वैकेंसीज़ ख़ुद बनानी पड़ती हैं। तो आपको सबसे पहले विज़िट वीज़ा लेना है यहाँ के लिए। आप दुबई के लिए विज़िट वीज़ा लें। जब आपके पास वीज़ा आ जाए तो आप टिकट बुक करके यहाँ पर आ सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपको ये तरतीब लगानी है कि आपने वीज़ा लेके यहाँ पे किसके पास आके रहना, आप कैसे रहोगे, होटल अफोर्ड कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। दुबई में आपके पास जगह है नहीं है तो आपके पास कैश है तो आप यहाँ पर आकर अकोमोडेशन में आप रह सकते हैं। शेयरिंग जिसे कहा जाता है, शेयरिंग पे जब आप रहते हैं तो आपको ख़ुद पकाना पड़ता है, आप कपड़े खुद धोने हैं। अगर आप खुद कपड़े नहीं धो सकते हैं तो आपको ड्राई क्लीनर्स को देने होते हैं। लॉन्ड्री जो है वो आप अपने कपड़े लॉन्ड्री को दे सकते हैं, वहाँ से आप धुलवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप खाना बना सकते हैं, अच्छी बात है, नहीं बना सकते हैं तो आप यहाँ पे होटल से ले सकते हैं। यहाँ पे सस्ता है, सब कुछ मिल जाता है। मेजर बात ये है कि हमें जॉब कैसे लेनी है। जॉब के लिए जैसे आप विज़िट वीज़े पे आएँ, आप अपनी अच्छी सीवी बनाएं। सीवी ना तो छोटी हो ना ज़्यादा लंबी हो, कम से कम आपकी 1 या 2 पेजेस के ऊपर आपकी सीवी होनी चाहिए। ठीक है, सीवी पे आपकी पिक्चर ज़रूर होना चाहिए, आपका वीज़ा स्टेटस होना चाहिए। ठीक है, आपकी एज होना ज़रूरी है, और जो आपने काम किया है प्रीवियसली, आपका जो पिछला जो भी एक्सपीरियंस है वो आपने लिखना है। कंपनी का नाम लिखना है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़रूर लिखनी है कि आपने वहाँ पे क्या परफॉर्म किया। ठीक है, और इसके अलावा जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आपको अपनी इंटरव्यू की तैयारी भी कंप्लीट करके जानी है। जैसे हम लोग पाकिस्तान में इंटरव्यूज़ देते हैं वैसे इंटरव्यूज़ नहीं है। आजकल आपको मालूम होगा कि इंटरनेट के ऊपर हर तरह की इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। आप अपनी इंटरव्यूज़ की जो स्टडी है वो यूट्यूब से कर सकते हैं। आप यूट्यूब के ऊपर आपको कई क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में बताया जाता है, प्रोफेशनलिज्म बताया जाता है, क्वेश्चंस आपने किस तरह बात करनी है, आपको मैनर्स बताए जाते हैं कि आपने किस तरह बैठ के आपने बातचीत करनी है। तो आप वहाँ से लर्न कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ कि जॉब अप्लाई कैसे करनी है। मोस्टली लोग यहाँ पर विज़िट वीज़े पे आते हैं और वो देखते हैं कि कोई हमें जॉब लगवा दे, किस तरह जॉब लेनी है। वो यहाँ भागते हैं, वहाँ भागते हैं, अपना पैसा खर्च करते हैं, रिक्रूटिंग कंपनी में जाते हैं। लेकिन सबसे पहली बात ये कि आया आपकी सीवी पे इतने आप कैपेबल हो कि आपको वो जॉब दें या नहीं दें। आइए इस चीज़ के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले ये है कि आपको पता होना चाहिए कि आपने किस तरह अप्लाई करना है। आपकी सीवी कंप्लीट है, आपके डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट और आपके तैयारी कंप्लीट है इंटरव्यूज़ की। अब बात रहेगी कि जॉब अप्लाई किस तरह करनी है। देखिए, हर मुल्क में एक वेबसाइट होती है, जिस भी कंट्री में आप जाते हैं वहाँ की एक वेबसाइट होती है। उस वेबसाइट पे आप अप्लाई करते हैं। उनकी डिस्क्रिप्शन में आपने ये नहीं लिखना है कि आई एम ऑन विजिट वीज़ा, आई नीड हेल्प, आई नीड जॉब। आपने भीख नहीं मांगनी है, आपने बेगिंग नहीं करनी है। आपने अपने बारे में बताना है कि आपका क्या काम है, आपके पास किस चीज़ का एक्सपीरियंस है, आप किस चीज़ में एक्सपर्ट हो। वो चीज़ आप डिस्क्रिप्शन पे लिखें, अपनी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लिखें। आप विज़िट वीज़े पे हैं वो बताएं, आपकी सैलरी एक्सपेक्टेशंस वो लिखें। कोशिश करें कि सैलरी एक्सपेक्टेशंस आप नहीं लिखें,
بلکہ آپ نیگوشیٹ لکھیں. کیونکہ کچھ کنٹریز یہاں پہ طرح طرح کی نیشنلٹیز ہیں. کچھ کنٹری کے لوگ آپ کو اتنی ہائی کوالیفائڈ سیلری نہیں دیتے ہیں. کچھ لوگ آپ کو فریش دیکھ کے ایکسپیرینس آپ کو اتنی سیلری نہیں دیتے ہیں. تو لہٰذا یہ کہ آپ نیگوشیٹ لکھیں سیلری کی جگہ پہ. جب بات ہو انٹرویو کو کال آئے پھر آپ وہ آپ کی کیپیبلٹی دیکھیں گے, آپ کی کیپیبلٹی دیکھیں گے, اس کے مطابق وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ آپ ہم لوگ کیا دیں گے. ٹھیک ہے. ویب سائٹ کے اوپر آپ جائیں, ویب سائٹ کے اوپر آپ اپلائی کریں. ٹھیک ہے. اپنا جو آپ جہاں پہ اپنے کام کیا ہوا ہے وہ آپ اپنا کام شیئر کریں, اور اس کے علاوہ یہ کہ آپ انتظار کریں. میں آپ کو ساتھ ساتھ یہ بتاتا چلوں کہ آپ کو اپنا موبائل سائلنٹ پہ نہیں رکھنا ہے. آپ نے اپنا موبائل آپ کہیں جا رہے ہیں, کوکنگ کرنے کے لیے جا رہے ہیں, بات لینے کے لیے جا رہے ہیں, یا دروازہ کھولنے کے لیے جا رہے ہیں, سو بلا بلا جو بھی آپ کام کرنے کے لیے جا رہے ہیں, یو مسٹ ہیو یور سیل فون ود یو. آپ کے پاس آپ کا موبائل آپ کے پاس ہونا چاہیے. اگر خدا نخواستہ اگر آپ کال مس کر دیتے ہیں, جو کہ آپ کے لیے بیسٹ اپرچونٹی ہو, آپ کے لیے ایک موقع ہو جس میں آپ نے جاب آپ کو مل سکتی ہے, وہ آپ لاسٹ کر دیں گے. کیونکہ لوگ ایک بار کال کرتے ہیں, امپلائرز آپ کو ایک بار کال کرے گا, ایچ آر والے بھی کال کریں گے, ریکروٹرز بھی کال کر سکتے ہیں. کوئی بھی اگر آپ کو کال کرتا ہے تو آپ نے ریسیو کرنی ہے کال. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ کو فون ایتھکس پتہ ہونے چاہیے. گڈ مارننگ گریٹ کس طرح کرنا ہے, یہاں پہ بات کس طرح کرنی ہے. دبئی میں آنے کے لیے اگر آپ کو عربک نہیں آتی ہے تو کم از کم آپ کو انگلش آنا ضروری ہے. انگلش بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اگر یہ ایک آرٹ ہے, اگر آپ کے پاس انگلش نہیں ہے تو پھر آپ اپنے وہاں سے سیکھیں, آپ لرن کریں. 1 مہینہ لے لیں, 2 مہینہ لے لیں, 1 سال لے لیں, لیکن آپ ضرور سیکھ کر آئیں. اور اس کے علاوہ جب آپ کو انٹرویو کی کال آتی ہے تو انٹرویو کی کال کے بعد آپ انٹرویوز جب آپ کا سکسیزفل ہوتا ہے, آپ کو فرسٹ انٹرویو میں جب آپ کو آپ کو رکھتے ہیں تو آپ نے ان سے آفر لیٹر لینا ہے. آفر لیٹر کے اوپر تمام قوانین لکھے ہوتے ہیں, ڈیٹ لکھی ہوتی ہے, پوزیشن لکھی ہوتی ہے, جو رسپانسبلٹیز ہیں جو آپ نے وہاں پہ آپ کو رسپانسبلٹی پرفارم کرنا ہے وہ بھی لکھا ہوتا ہے, ٹائمنگ لکھی ہوتی ہیں, سیلریز لکھی ہوتی ہے, اور جو ایز پر لا جو ہے یہاں کے کنٹریز کے جو لا ہوتے ہیں, جو کمپنیز کے لا ہوتے ہیں, وہ سب کچھ مینشن کیا ہوتا ہے. اسٹارٹنگ ڈیٹ ہوتی ہے آپ کی. آپ آفر لیٹر ضرور لیں. یہاں پر موسٹلی لوگوں کو اس چیز کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا ہے, وہ انٹرویو دے کر آ جاتے ہیں اور وہ آفر لیٹر نہیں لیتے. اگر ایک فرسٹ انٹرویو میں آپ کا انٹرویو سکسیس ہوا, اگر آپ کو سیکنڈ کال کرتے ہیں انٹرویو کے لیے, تو آپ سیکنڈ انٹرویو کے بعد بھی کوالیفائی ہوتے ہیں تو آفر لیٹر ضرور لیں ان سے. ٹھیک ہے. اس کا بھی ایک طریقہ کار ہے. جب آپ کو آفر لیٹر مل جاتا ہے تو پھر یہ ہے کہ آپ ایگزٹ کرتے ہیں. وزٹ ویزا جو ہوتا ہے وہ ایگزٹ کرتے ہیں. اور ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنے ملک میں ایگزٹ کریں. آپ یہاں پہ عمان میں کر سکتے ہیں, کش میں کر سکتے ہیں, آپ آس پاس سے کسی کنٹری میں ایگزٹ کر سکتے ہیں, قطر میں کر سکتے ہیں. جب آپ کو ویزا مل جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ ایئرپورٹ سے واپس آ سکتے ہیں ایگزٹ کر کے. اگر آپ کے پاس ٹائم کم ہے تو آپ اپنے کنٹری میں واپس جائیں, پاکستان انڈیا میں واپس جائیں, اور وہاں سے پھر آپ کو جب امپلائمنٹ ویزا آ جاتا ہے, اپنا ای میل اپنا دیں, سی وی پہ ای میل ضرور دیں آپ اپنا, تاکہ جو ویزا ہے وہ آپ کو وایا ای میل آپ کو ویزا سینڈ کر دیں. پھر آپ وہاں سے پروٹیکٹ کروا کے پھر آپ واپس آتے ہیں. اگر آپ کو کوئی بھی انفارمیشن چاہیے تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرے فیس بک اکاؤنٹ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. میرا نام ایرک سیمیول ہے. آپ ایرک سیمیول سے نام سرچ کر سکتے ہیں, یا تو آپ سرچ کر سکتے ہیں میری آئی ڈی سے eric_samuel 45@live.com. اور آپ مجھے نیچے آپ کوئی بھی ہے جو بھی آپ سے سوال ہیں جو آپ سے مجھ سے جو آپ پوچھنا چاہتے ہیں, کائنڈلی آپ مجھے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں, تو میں اس کو آپ کو ضرور آنسر دوں گا. آپ کو کسی قسم کی بھی ہیلپ چاہیے انٹرویوز کے حوالے سے تو میں آپ کی ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہوں. یہاں پہ کویشچنز آنسرز آپ کو چاہیے ہیں, آپ کو کس طرح بات چیت کرنے ہیں, انٹرویوز کس طرح دینے ہیں, میں سب آپ کو چیزیں بتا سکتا ہوں. کمیونیکیشنز کیسے کرنی ہے. میں ایک بات جانتا ہوں, اگر آپ کی کمیونیکیشن اچھی ہے تو آپ کو سب کچھ مل سکتا ہے. بس آپ کو پراپر وے چاہیے. اور دبئی میں جاب بہت ساری ہیں, بس آپ کو وے پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کو کس طرح جاب لینی ہے. تھینک یو سو مچ. ڈونٹ فرگیٹ مائی نیم از ایرک.
If you have any question and concerns, just email me, or you can ask me any questions via comment, via Facebook. I'll be able to help you out. Thank you.